बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह बहुत खुश हूँ मैं कि आप माशाल्लाह से सबको जो है वो जितना हमने पढ़ा है अब तक 2 दिन, तो आप सब ने याद किया हुआ है। जो हमारे नए साथी आए हैं यहाँ पे जैसे हिजरान नहीं आई है, शैला भी नहीं आ गई है, अनस भी आया अल्हम्दुलिल्लाह। आपको अर्ज़ किया है कि आप लोग ना अब वापस जाके ना आपने आज ज़्यादा मेहनत करनी है कि आपने ये करना है कि आपने आज का सबक पढ़ लिया, आज का काम भी है और 2 दिन का जो गुज़रा है उसकी वीडियो पड़ी है, लिंक भी है। आपको नहीं मिली लिंक तो आपने मुझे बताना है, मैं आपको लिंक भेज दूँगा। आपने वो वीडियोज़ गौर-ब-गौर देखनी है, लफ्ज़ ब-लफ्ज़ और आपने लफ्ज़ ब-लफ्ज़ लिखना है अपने पास, ठीक है जी? तो इंशाअल्लाह ताला ये जो कोई कमी रह गई है तो वो फ़िल हो जाएगी, ठीक है हिज़रान? जी सर। हाँ जी, शाबाश, शाबाश, अहलन व सहलन इंशाअल्लाह। चलें कोई मसला ही नहीं, ठीक है? कोई बात नहीं है, ठीक है? अब हम इंशाअल्लाह यहाँ से फ़्लो लेंगे, ठीक है? अनस छुट्टी नहीं करनी है इसके बाद, ठीक है जी? शाबाश। हिजरान ये सारी यहाँ पे फैमिली है इंशाल्लाह, ये सारे आपके यहाँ पर लोग हैं इंशाल्लाह और आपके साथ ताउन भी करेंगे और आप जो है वो आपको जो पिछला सबक है वो भी आपके साथ दोहराएँगे और नया सबक भी आपके साथ दोहराएँगे, ठीक है? जिस तरह मैंने आज आपको जी सर। डेमो दिया है ना, ये कैसे बोलते हैं, कैसे करते हैं, वो हमने जो है आपने यही तरीका अपनाना है, ठीक है? बोलने में इंशाअल्लाह ताला। तो सब कुछ आसान हो जाएगा, ठीक है? ऐसे बोला करें एक-दूसरे के साथ। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा जो सबक है वो है अपना तारुफ हम सीख गए हैं कि अपना तारुफ कैसे करेंगे और दूसरे का कैसे पूछेंगे। आज हम ये सीखने जा रहे हैं कि हम तीसरे बंदे का तारुफ कैसे कराएँगे। तो आज ज़रा तीसरे बंदे का तारुफ सीखते हैं। अहमद और बद्र इसमें बात कर रहे हैं और यहाँ पर अहमद का एक भाई भी खड़ा है। अहमद कहता है अस्सलामु अलैकुम, बद्र कहता है व अलैकुमुस्सलाम। एक दुआ ज़्यादा दिया करें जवाब में व रहमतुल्लाह। अहमद कहता है हाज़ा अख़ी हुआ मुदर्रिस। हाज़ा यहाँ पे हाज़ा का मतलब है दिस, ये। हाज़ा का मतलब है दिस, ये। अख़ी, अख़ी 2 लफ्ज़ हैं। एक है अख़, अख़ का मतलब होता है भाई और या का मतलब होता है मेरा, मेरे, मेरी। जैसे आप कहेंगे रब्बी, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, रब्बी, ठीक है? आप कहते हैं वालिदी, मेरे अब्बू, कलमी, मेरा कलम। तो या का मतलब है मेरा, अख़ी, मेरा भाई। आप सुना होगा आपने अरबों को कहते हैं हबीबी, हबीबी, हबीबी का मतलब होगा मेरे प्यारे, हबीबी। तो ये या का मतलब होता है मेरा, मेरे, मेरी। हाज़ा अख़ी, ये मेरा भाई है। हुआ, अब हुआ का मतलब होता है, ये देखो मैं यहाँ लगा रहा हूँ मसावी और उसको काट रहा हूँ, नॉट इक्वल टू हुआ। ये हुआ का मतलब होता है, इंग्लिश में अपने लिखना है कॉपी में, ही, कॉपी में लिखना, इंग्लिश में लिखना है ही। हुआ का मतलब होता है ही, वो तीसरा बंदा। और हाजा का मतलब आपने लिखना है दिस, ये इशारा है, दिस इशारा है और हुआ ज़मीर है। तो हाज़ा का मतलब होता है ये, कोई भी चीज़ हो सकती है, लेकिन हुआ का मतलब वो आदमी होता है, तीसरा बंदा जो खड़ा होता है, ठीक है? तो ही, हुआ मुदर्रिस, मुदर्रिस टीचर है। ये मेरा भाई है और ये टीचर है। हम कहते हैं ये, उर्दू में कहते हैं। वैसे अरबी में तीसरा बंदा अगर साथ भी खड़ा हो, हाज़िर भी हो, तब भी वो गायब की तरह डील करते हैं कि वो टीचर है। आपने कुरान मजीद की सूरत याद की है, सूरह इखलास, कुल हु अल्लाहु अहद। आप फरमा दीजिए कि वो अल्लाह एक है। हालांकि अल्लाह ताला तो हाजिर है जी, तो इसलिए जरूरी नहीं है कि वो बंदा ना हो जी, सामने खड़ा है, लेकिन फिर कह रहे हैं हुआ मुदर्रिस, वो टीचर है। तो बद्र देखो क्या कहता है, जब भी कोई तारुफ करता है अपना या किसी का तारुफ कराएगा तो आपने फौरन कहना है खुशामदीद और कहेंगे अस्सलामु अलैकुम। तो क्या कहेंगे, अहलन व सहलन। अहलन व सहलन खुशामदीद को कहते हैं और अहलन व सहलन का मतलब होता है अहलन यानी कि तुम फैमिली की तरह महसूस करो और सहलन
یہ تمہارا اپنا گھر ہے, تمہارا جو ہے نا آسانی محسوس کرو, بالکل اپنا گھر میں ایزی فیل کرو, کہتے ہیں نا ایزی فیل کرنا. آپ کی مہمان نوازی ہمارے لیے بھی بڑا ایزی کام ہے, کوئی مشکل نہیں ہے ہمارے لیے. تو یہ سارے معانی ہیں اس کے اہلاً و سہلاً کے. تو اہلاً و سہلاً جب کوئی کہے گا آپ کو تو آپ نے فوراً کہہ دینا ہے جواب میں اہلاً بکم, اہلاً بکم, آپ کو خوش آمدید, جی آپ کو خوش آمدید. اہلاً و سہلاً. احمد کہتا ہے پھر اس کے بعد, اب دیکھو اپنے بھائی سے کہہ رہا ہے ہاذا صدیقی, ہاذا کا مطلب ہے دس, صدیق, صدیق کا مطلب ہوتا ہے دوست, صدیق کا مطلب ہوتا ہے دوست, دوستوں کے درجات میں سے ایک درجہ ہے صدیق, یہ میرا دوست ہے. ہوا مہندس, مہندس کا نفس, مہندس کہتے ہیں انجینئر کو, انجینئر, یہ انجینئر ہے میرا دوست. مہندس, حضران باقی سب کو پتا ہے, آپ کو پھر بتا رہا ہوں. انس آپ نے شہلا, یہ اس کو آپ نے انگلش میں لکھنا ہے ہر مشکل لفظ کو, مو پھر ہن پھر دس یا دس, یہ ڈی ای ایس, مہندس, ہوا مہندس, ہی از این انجینئر, ٹھیک ہے یہ انجینئر ہے. اچھا اچھا اچھا, تو بھائی کہتا ہے اہلن و سہلن, خوش آمدید, جواب میں کہے گا اہلن بکم. احمد کہتا ہے اس کے بعد مع السلامہ, مع السلامہ ایک فریز ہے, میں الگ الگ سے معنی کر دیتا ہوں لیکن الگ سے معنی ہم نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, فریزوں میں. تو مع کا مطلب ہوتا ہے ود, اور سلامہ کا مطلب ہوتا ہے سلامتی, ٹھیک ہے. تو آپ نے کہنا ہے مع السلامہ, اس کا مطلب کیا بنے گا, گڈ بائے, گڈ بائے, مع السلامہ. اس کا جواب بھی یہی ہوتا ہے مع السلامہ, گڈ بائے, گڈ بائے, مع السلامہ, مع السلامہ. ہم یہ گڈ بائی کے لیے استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالی. اب آپ نے دیکھا احباب کہ یہاں پر ہمیں نئی چیزیں کیا ملی آج کے سبق میں. تیسرے بندے کا تعارف کیسے کراتے ہیں, ہاذا اخی, یہ میرا بھائی ہے. ہاذا والدی, یہ میرے ابو ہیں. ہاذا صدیقی, یہ میرا دوست ہے. اب یہاں نام بھی لگا سکتے ہیں احباب, آپ یہاں یہ کریں ہاذا محمد, یہ محمد ہے. ہاذا احمد, یہ احمد ہے. تو یہ سارے نام لگا سکتے ہیں, جو بھی مذکر ہے, مذکر آدمی ہے, اس کے لیے آپ یہ لگائیں گے ہاذا, ہاذا اخی, یہ میرا بھائی ہے. اچھا, اور یہ پیشے آپ نے دو سیکھے ہیں, ایک ہوتا ہے ٹیچنگ کا تو اس کو کہیں گے مدرس, ٹیچر کے لیے, اور مہندس انجینئر کے لیے. تو دو پیشے بھی آپ نے سیکھ لیے, خوش آمدید بھی سیکھ لیا اور گڈ بائے کہنا بھی سیکھ لیا. مع السلامہ, آخر میں یہ جو گول تا ہوتی ہے نا احباب, اس کو ہا بولنا ہے, مع السلامہ, مع السلامہ, ایسے بولنا ہے بولتے وقت, ٹھیک ہے. اس کی ذرا پریکٹس کرتے ہیں. آپ دو احباب کوئی بھی اس میں ذرا اس کو کریں پلیز. السلام علیکم. جی, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. هذا أخي هو مدرس. اہلاً و سہلاً. هذا صديقي هو مهندس. اہلاً و سہلاً. مع السلامة. مع السلامہ. حبیبہ بالکل ایزی ہو کے بولنا ہے, ٹھیک ہے, جیسے شہلا کریے نا, آہستہ آہستہ بولا کرے, ٹھیک ہے, یہ تاکہ یہ زبان آپ کو اچھی لگے, ٹھیک ہے, یہ بہت پیارے سے بولنے والی ہوتی ہے. جی کوئی اور کرے, شاباش, کوئی اور کرے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. هذا أخي هو مدرس. اہلا وسہلا. هذا صديقي هو مهندس. اہلا وسہلا. مع السلامة. مع السلامہ. اچھا, یہ دیکھو کہ اس نے کیا غلطی کی, کنزا نے کیا غلطی کی ہے, کوئی کمی رہ گئی اسے, اہلاً و سہلاً کا جواب نہیں دیا. جی صاحب. ہاں اچھا ٹھیک ہو گیا, یہ آپ نے نہیں کرنا. چلو کوئی اور کرے, کوئی اور دو اور شاباش جلدی سے. السلام السلام علیکم. علیکم. وعلیکم السلام. السلام. شاباش شاباش.
هذا أخي هو مدرس. ہاں صالحہ جیت گئی. أهلا وسهلا. ہاں شاباش أهلا بكم. شاباش. هذا صديقي هو مهندس. ہاں شاباش. أهلا وسهلا. مع السلامة. مع السلامة. کیا بات ہے جی کیا بات ہے شاباش. کون رہ گیا جی کون رہ گیا پڑھے شاباش. کوئی زبان خاموش نہ رہے. شاباش. السلام علیکم. جی انس. وعلیکم السلام. هذا أخي. اہلا وسہلا. ہو ایک منٹ صبر کریں اہلاً. ایک منٹ صبر کریں. جی جی شاباش پورا بولا کریں. شاباش. ہجران. ہذا اخی آگے کیا ہے؟ هو محمد. اوہو آپ کو اسکرین دکھائی دے رہی ہے ہجران؟ جی بٹ کلیئر نہیں ہے. کلیئر آپ کو نہیں ہے اور کسی کو کلیئر نہیں ہے کیسے؟ یہ دیکھو شاید اب نیٹ. ہاں اچھا ٹھیک ہے کوئی نظر کا مسئلہ ہوگا. اب کلیئر ہے جی ہجران؟ جی جی اب ٹھیک ہے. شاباش چلو شاباش جلدی سے شاباش. پھر دوبارہ شروع سے. ہاں پلیز شاباش جلدی سے اسپیڈ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هذا أخي هو مدرس. مدرس. اہلا وسہلا. أهلا بكم. شاباش. جی. هذا صديقي هو مهندس. اہلا وسہلا. أهلا بكم. مع السلامة. مع السلامہ. اچھا جی آگے جانے سے پہلے میں ذرا ایک چیز تین چیزیں کلیئر کرنا چاہتا ہوں بلکہ 5 چیزیں کلیئر کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے ذرا آپ اس کو نوٹ کر لیں اپنے پاس. آپ سب کے پاس قلم ہے نا؟ سب کے پاس قلم ہے؟ کوئی ایسا آپ میں سے ہے جس کے پاس قلم نہ ہو؟ احباب لا ہے. سب کے پاس قلم ہے نا؟ شاباش. نعم. علامہ بالقلم اللہ پاک نے قلم کے ذریعے سکھایا. سیکھنا کا عمل جو ہے قلم سے ہوگا. اچھا یہ دیکھیں احباب سب سے پہلے تو دیکھو میں نے آپ سے کہا میں پاکستانی ہوں. آپ نے بھی کہا میں بھی پاکستانی ہوں. میں نے آپ سے کہا میں ٹھیک ہوں. آپ نے کہا میں بھی ٹھیک ہوں. تو آپ نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ ایدن آپ نے استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے ایدن کا مطلب ہوتا ہے بھی. آلسو کے معنوں میں ایدن. میں کہوں گا کیف حالک انا بخیر الحمدللہ وکیف انت انا بخیر ایدن. آخر میں میں نے کہا من این انت انا پاکستانی وانت انا من پاکستان ایدن. میں بھی پاکستانی ہوں ایدن. تو یہ ایک لفظ ہمارا ہو گیا ہے ایدن. ٹھیک ہے یہ آپ نے استعمال کرنا ہے. دوسرا بات ہے کہ یہ بخیر لفظ ہے. بخیر بخیر نہیں بلکہ بخیر بخیر بخیر. یہ دوسری بات ہو گئی. تیسری بات ہے کہ یہ جو ہمارے نام ہے دیکھو ایک ہے بسمہ. یہ دیکھو لفظ ہوتا ہے بسمہ. یہ نام ہے آپ کا. ٹھیک ہے اس کو ٹھیک ہونا چاہیے ہمیشہ. بسمہ نہیں ہوتا بسمہ. اور بسمہ کا مطلب ہوتا ہے ایک مسکراہٹ. ہلکی سی مسکراہٹ کہہ لیں آپ. ٹھیک ہے تو اس کو کہتے ہیں بسمہ. اور دوسرا نام ہے کنزا. کنزا نہیں ہوتا کنزا ہوتا ہے. کنز کا مطلب ہوتا ہے خزانہ. اگر کوئی اور مطلب نکلتا ہے آپ کے معنوں کا تو آپ نے مجھے بتا دینا ہے اس میں پرائیویٹ میسج میں. ٹھیک ہے کوئی اور نکلتا ہے تو یہ ٹھیک کر لیں. اور اس کے علاوہ ایک اور چیز تھی یہ مدرس جو اہم بات ہے جو ہمارے سبق سے ریلیٹڈ ہے وہ یہ ہے. یہ دیکھو یہاں پہ را ہے. را کے اوپر شد ہے اور ایک لائن ہے. اس کو آپ زبر نہ سمجھے کہ یہ حرف کے اوپر ہے تو یہ زبر ہوگا. نہیں بھائی یہ عرب میں ایسے ہوتا ہے کہ شد کے نیچے ہو تو زیر ہے, شد کے اوپر ہو تو زبر ہے. ٹھیک ہے مدرس. بس یہ 5 چیزیں سب کو کلیئر ہو گئی. میں نے ایک سپیڈ سے یہ آپ کو پڑھایا تھا کہ آپ کو سمجھ آ جائے چونکہ بار بار آئے گا انشاءاللہ. سب کو سمجھ آ گیا؟ نعم. یہ 5 چیزیں نعم. سمجھ آ گئی؟ نعم. نعم نعم. شہلا کے نام نہیں آیا. شہلا کا نام آ جائے تو مجھے پتہ لگے. شہلا آپ کو سمجھ آ گئی سب چیزوں کی؟ اوہو شہلا چلی گئی ہے یار. اچھا اور کون رہ گیا؟ پھر میں حبیبہ سے پوچھوں. حبیبہ آپ کو سمجھ آ گئی ساری؟ نعم.
हाँ, हिजरान को भी समझ आ गई सब चीजों की, पांचों की? ओहो, हिजरान भी चली गई, ये क्या हो गया यार। और तानिया, तानिया को समझ आ गई है ना माशाल्लाह से, वो तो एक्टिव है, फौरन जवाब दे दी। नाम। हाँ जी, शाबाश। अच्छा जी, चलें जी, अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये सारे मर्द थे, अब मैं तो खातून हूँ, अब मैं खातवातीन कैसे बात करेंगी, उसका आज हम इसका दिखाते हैं। ये देखें भाई, ये खवातीन है, अब खवातीन जमा हो गई हैं, ये भी 3-4 हैं, और देखते हैं कि कौन कौन है यहाँ पे। नदा और होदा, नदा और होदा, ये 2 नाम है अरबी, प्यारे नाम है, अपने बच्चों के रखेंगे इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम, व अलैकुम अस्सलाम, यहाँ तक तो सेम आ रहा है। हाजिही, दिस, देखो दिस आ गया है लड़की के लिए, मुअन्नस के लिए, फीमेल या फेमिनिन के लिए हाजिही, तो हाजा का उलट है हाजिही। ये उख्ती, ये मेरी बहन है, तो अख भाई होता है और उख्त बहन होती है। उख्ती, ये मेरी बहन है। हिया, हिया का मतलब है शी, इंग्लिश में लिखें शी, शी का मतलब होता है हिया, शी। तो आपने हुआ के मुकाबले में हुआ है ही और हिया है शी। त्वालिबा, लड़की है, हिया त्वालिबा, ये स्टूडेंट, सॉरी हिया तबीबा, ऊपर वाला तबीबा, ये डॉक्टर है, तबीबा। आपको मैंने कल बताया था, अगर आपको याद हो, कि ये जो गोल ता है ये मुअन्नस की अलामत होती है, फेमिनिन की अलामत होती है, ठीक है। तो ये है तबीबा, ये डॉक्टरनी है। अगर लड़का होता तो तबीब लफ्ज होता, तबीब, ये डॉक्टर है। अच्छा, अहलन व सहलन, खुशामदीद। फिर नदा कहती है हाजिही सदीकती, देखो पहले था सदीकी, अब आ गया है सदीकती, ये मेरी सहेली है। हिया त्वालिबा, ये स्टूडेंट है, अगर लड़का होता तो त्वालिब होता। अहलन व सहलन, माअस्सलामा, माअस्सलामा, यहाँ तक बिल्कुल सेम है, ठीक है अहबाब। तो उसमें कोई भी ऐसा नहीं है जो हम कोई नई चीज हमें मिली है। 2 बंदे जरा जल्दी से दोहरा दे, फिर मैं आपको अच्छी चीज बताता हूँ जी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाज़िही उख्ती हिया तबीबा। अहलन व सहलन। अहलन बिकुम। हाज़िही सदीकती हिया तालिबा। अहलन व सहलन। अहलन बिकुम। माअस्सलामा। माअस्सलामा। क्या बात है जी, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब आप देखिए, मैं आपको खुलासा दे रहा हूँ यहाँ पे, इस सबक का खुलासा क्या है। ये है, देखिए हाजा, देखो मुज़क्कर और मुसन्ना का बता रहा हूँ, ठीक है। ये जो है ना मुअन्नस का, ये मुअन्नस है, मुअन्नस, मुज़क्कर और मुअन्नस का। हाजा और हाजिही, हाजिही का मतलब होता है शी, सॉरी ये है दिस, लेकिन फेमिनिन का है। यहाँ पे अपने दिस लिखना है, दिस, लेकिन साथ में ना एक एफ लिख दें, ब्रैकेट में एफ लिख दें, ताकि आपको पता हो कि यार ये फेमिनिन के लिए है, मुअन्नस के लिए। और हाजा के सामने दिस लिखे, लेकिन ब्रैकेट में लिखे एम, कि ये जो है ना वो मेल है और मस्कुलिन है। ये देखो मैंने इसको ब्लू कलर दिया है मस्कुलिन को, और इसको मैंने पिंक कलर दे दिया है लड़कियों वालों को, ये वो देखिए उनको याद रहे। अखी, मेरा भाई, देखो मर्द है। उख्ती, मेरी बहन, ये दोनों उल्टा आपस में है, ठीक है, क्रॉस क्रॉस मैंने लगा दिया हुआ है। हुआ हिया के मुकाबले है ही और शी। मुदर्रिस, टीचर मर्द, मुदर्रिसा टीचर खातून। सदीकी, दोस्त, लड़का दोस्त। सदीकती, सहेली। मुहंदिस, इंजीनियर, और मुहंदिसा, इंजीनियर लड़की। तबीबुन, तबीबतुन, ठीक है, तबीबुन और तबीब, तबीब लग रख लें, और एक कर लें तबीबा। तो ये है मुज़क्कर और मुअन्नस। ये स्लाइड मैं आपको यहाँ वीडियो में भी देख सकते हैं, और आपको मैं अलग से ग्रुप में भेज भी रहा हूँ, ताकि आपको याद रहे सबक के बाद भी। ठीक है जी, यहाँ तक सब कुछ क्लियर था हबाब? नाम। नाम। क्या बात है, शाबाश शाबाश शाबाश। अच्छा जी, हिजरान कहीं चली गई थी, हिजरान आ गई है, हिजरान? जी सर। हाँ, शाबाश शाबाश। अच्छा जी, ये देखिए अहबाब, हम रोजाना ना कोई कोशिश करेंगे कि 3-4 जुमले जो है ना हम रोजाना सीखें, ठीक है। हमारे ना हफ्ता और इतवार की छुट्टी होगी 2 दिन ना, आप उसमें भी ये दोहरा सकते हैं, ठीक है। ये जुमले मैं आपसे कल नहीं पूछूंगा, ठीक है, आपको आज सिखा रहा हूँ, कल भी आप बोल सकते हैं, और
منڈے کو بھی آپ سے پوچھوں گا میں، تو منڈے کو پھر آپ بتا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ کو میں 3-4 جملے روزانہ دیا کروں گا تاکہ آپ کو یہ جملے یاد رہیں۔ یہ 500 جملے ہم نے ڈیلی لائف کے جمع کرنے ہیں، ہر بندے کو یہ آنے چاہیے۔ اس میں سب سے پہلے ہے سلام دعا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وہ اس کا جواب ہوتا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد لوگ کہتے ہیں اہلن و سہلن، خوش آمدید، ویلکم، تو آپ نے اس کو جواب دینا ہے اس عربی کو اہلن بکم، ٹھیک ہے، اور یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں مرحباً، اگر کوئی آگے آیا ہے تو آپ کہتے ہیں مرحباً فاطمہ، مرحباً حزران، مرحباً، مرحباً یا حبیبہ، تو آپ کسی کو بھی مرحباً بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کا جواب ہوتا ہے مرحباً بکم، ٹھیک ہے، یہ دونوں کہہ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو آج کا نیا سبق ہے نا، یہ سارا پڑھا ہوا ہے آپ نے، آج کا نیا سبق یہ ہے کہ شکران، اگر کوئی کہے گا آپ کو شکران، تو آپ نے اس کو کہنا ہے عفواً، شکران عفواً، شکران عفواً، شکران عفواً، ایسے جیسے میں دہرا رہا ہوں نا، اس کو 40 مرتبہ زبان سے ایک دفعہ ادا کر دو، آپ ایک دفعہ زبان سے 40 مرتبہ شکران عفواً، شکران عفواً، ایک دفعہ یہ بول دو، ایک دفعہ کا مطلب ایک بار ہی 40 کا کر دو، ٹھیک ہے، اتنی آواز سے کہ آپ کے کان سن سکے، تو یہ پھر پوری زندگی آپ کو نہیں بھولیں گے، جیسے سلام کا جواب نہیں بولتا ہمیں، ورنہ یہ بھول جائے گا آپ کو، ٹھیک ہے نا، تو جو مانے گا وہ کمائے گا۔ تو یہ شکران کی جگہ پہ لوگ ایسے بھی کہتے ہیں شکران لک، یہ لکا نہیں بولیں گے، ہم کہیں گے لک، شکران لک، اگر سامنے لڑکا ہے یا لڑکی ہے فرق نہیں پڑتا، شکران لک عفواً، شکران عفواً، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے باپ، ٹھیک ہے۔ یہ تھا آپ کا ایکسٹرا ہوم ورک جو آپ کو دیا ہے، ٹھیک ہے جی، سبق اچھا تھا آج کا، الحمدللہ، زیادہ تو نہیں ہے، کم کر دیں پھر، یا یہ ٹھیک ہے، اس طرح چلے گا تو کام ہوگا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے سر، کس کے لیے زیادہ تھا، کس کے لیے زیادہ تھا، ہجران کے علاوہ کس کے لیے زیادہ تھا؟ سر زیادہ نہیں ہے، کافی ہے۔ ہاں شاباش شاباش، بس ابھی ہجران کے ساتھ آپ نے مہربانی کرنی ہے، تانیہ، یہ سارے آپ کے دوست ہیں، سارے آپ کو جانتے ہیں نا، یہ سارے آپ کے نا ایک پورے شجر ہے آپ کا ماشاءاللہ، اور سیالکوٹ کے زیادہ ہیں، آپ لوگ گروپ میں ہیں سارے الحمدللہ، اور آپ نے جو ہے نا گروپ میں جو ہے چیٹنگ بھی کر سکتے ہیں، اور میں نے کہا تھا وائس میسج میں بات کیا کریں تاکہ آپ کی جو ہے نا وہ اچھی ہو، بولنا آپ کا اچھا ہو، ہم سپیکنگ پہ توجہ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، لکھنا یہ آپ کا خود بخود ٹھیک ہوتا جائے گا انشاءاللہ، ریڈنگ آپ کی خود بخود ٹھیک ہوتی جائیں گی، میں لسننگ اور سپیکنگ پہ توجہ دینا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، گرامر بھی آپ کو پتہ بھی نہیں لگے گا، میں گرامر اس کے اندر ہی آپ کو پڑھاتا جاؤں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے، شاباش، چلیں سلامت رہیں، خوش باش رہیں جی، اپنا خیال رکھیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔